अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ कहकशा फ्रॉम पार्कव्यू सिटी। आज हम आए हैं अपने सेल्स पार्टनर फेयर डील के पास। अस्सलाम वालेकुम चौधरी रऊफ साहब। वालेकुम सलाम। कहकशा क्या हाल है? खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। आप सुनाइए कैसे हैं, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। रऊफ साहब, आपका पार्कव्यू के साथ रिलेशनशिप जब से पार्कव्यू सिटी इस्लामाबाद में आया तब से है, तो कैसा फील करते हैं आप 2017 के पार्कव्यू को जब आप देखते हैं और 2021 के पार्कव्यू को जब आप देखते हैं तो कैसा फील होता है? अल्हम्दुलिल्लाह पार्कव्यू सिटी एक ऐसी सोसाइटी है कि जिसने अपने विजन से ना सिर्फ पाकिस्तान भर में बल्कि पूरी दुनिया में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। मैं अपने अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करूं बहुत कम है कि हमने 2017 में जब पार्कव्यू को ज्वाइन किया तो उस वक़्त की पार्कव्यू कुछ भी नहीं थी। हम एक छोटी सड़क से जाते थे। हमारी डेवलपमेंट सिर्फ हमारी मैनेजमेंट ने हमें अपने विजन के मुताबिक बताया था। बिल्कुल ऐसे ही। तो अल्हम्दुलिल्लाह 2017 से जब अपने सफ़र का आगाज़ किया तो हर आने वाला दिन पार्कव्यू सिटी को प्रोमिनेंट भी करता गया और इस तरीके से उसने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया कि वो पाकिस्तान की खूबसूरत तरीन सोसाइटियों में से एक सोसाइटी बन गई। और जो वादे हमने किए डेवलपमेंट के, वो ना सिर्फ हमने डिलीवर किए बल्कि मैं कहूँ कि वक्त से पहले जब हमने अपनी डेवलपमेंट करके दूसरी जो हमारी सोसाइटीज़ थी जिनके साथ हमारा कंपैरिजन किया जाता था, उनको एक क्लियर मैसेज दिया कि हम उनसे बेहतर डेवलपर हैं, हमारी लोकेशन उनसे बहुत बेहतर है। हमारे साथ जो डे फर्स्ट के इन्वेस्टमेंट करने वाले या जो रेजिडेंट्स के लिए जिन लोगों ने अपनी इस सोसाइटी को चूज़ किया था वो आज बहुत कम्फर्ट है और ये एक ब्लेसिंग है। और मैं स्पेशली पार्कव्यू सिटी की मैनेजमेंट को, इनकी जो हाईली मैनेजमेंट है, उनके विज़न को सलूट पेश करता हूँ। और उन्होंने जो पाकिस्तान की सोसाइटी बना के खिदमत की है ना, इसका कोई नेमल बदल नहीं। देखें, लोग अपने पैसे कमाने के लिए एक प्रोजेक्ट बनाते हैं, उसकी डेवलपमेंट करते हैं, इन्होंने इससे बढ़ के किया। तो मैं पार्कव्यू की मैनेजमेंट को अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने अपने मुल्क की खिदमत भी की और लोगों को डिलीवर भी किया। आप देखें कि अब इस सोसाइटी को लोग जो इस्लामाबाद आते हैं, जो दूसरे शहरों से आते हैं, वो सोसाइटी में ख़रीदारी करें या ना करें, लेकिन वो इसको विज़िट करते हैं। वो देखते हैं कि इसमें जो डाउनटाउन बनने जा रहा है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स का है, जो इसकी रोड्स हैं, जो इसका इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो दूसरी सोसाइटियों से हट के। हम दुनिया में जब ट्रैवल करते हैं तो देखते हैं कि उनके मुल्कों में जो बिल्डिंग्स हैं या जो उनके स्टैंडर्ड्स हैं वो हमारे मुल्क में नहीं होते थे, लेकिन इस सोसाइटी को जब लोग विज़िट करते हैं तो वो इसका कंपैरिजन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के साथ करते हैं। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है। चले, आपने मेरे क्वेश्चन का आंसर तो साथ ही डेवलपमेंट के हवाले से दे दिया। जहाँ हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान के एज अ कंट्री कंट्रीब्यूशन में जो हम कर रहे हैं पार्कव्यू सिटी, उसमें इफ़ यू टॉक अबाउट इको फ्रेंडली, तो हम बात करेंगे इको फ्रेंडली के हवाले से। हम आपसे पूछना चाहेंगे, अभी पाकिस्तान यूके बिज़नेस अवार्ड्स हो रहे हैं जिसमें पार्कव्यू सिटी को इको फ्रेंडली अवार्ड मिल रहा है, उसके बारे में आपकी क्या राय है? क्या मैंने पहले ही कहा है कि जो पार्कव्यू सिटी की मैनेजमेंट है ये सिर्फ एक अर्निंग के लिए बिज़नेस नहीं कर रही। इन्होंने मुल्क के लिए बहुत कुछ किया और ये जो इको फ्रेंडली सिस्टम है ये पाकिस्तान की पहली सोसाइटी है कि जिसने ग्रीनरी के लिहाज से एक अपना नाम बनाया। और ये आपने बोला कि यूके पाकिस्तान एक बिज़नेस अवार्ड होने जा रहे हैं, उसमें पार्कव्यू सिटी को, आपको भी और उनकी मैनेजमेंट को भी बहुत बहुत मुबारक है कि ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा हो रहा है कि किसी सोसाइटी को उसकी कारकर्दगी एक डेवलपमेंट में अवार्ड तो हमेशा मिलते रहे, लेकिन जो उसने कुछ नया किया जिसमें इको का है, जिसमें ग्रीनरी का है, जिसमें उनका रोड और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स की जो हम बात कर रहे थे, इस पे इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है। तो इस पे इनको पाकिस्तान में पहली दफ़ा अवार्ड मिल रहा है। तो मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ पार्कव्यू को और पार्कव्यू की मैनेजमेंट को, और इसके साथ साथ जिन लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट की है उनको भी बहुत बहुत मुबारक है। जी, कंट्रीब्यूशन की जब हम बात कर रहे हैं तो मुझे बताइए, अभी पार्कव्यू सिटी ने स्पॉन्सर किया हुआ है PSL को इस कोविड सिचुएशन में, तो उसके बारे में आप क्या कहते हैं? मैं इसके बारे में सिर्फ इतना ही कहूँगा कि जिस तरीके से PSL में आपने एक स्पॉन्सर किया है और स्पॉन्सर भी आपने अंपायर्स पे किया हुआ है, और अंपायर्स की उंगली जब उठती है तो आपने बाकी तमाम सोसाइटीज़ को क्लीन बोल्ड कर दिया, तो ये एक बड़ा अच्छा है। अच्छा, जहाँ हम कोविड की बात कर रहे हैं, अभी पार्कव्यू सिटी ने एक ऑफ़र चलाई हुई है, डिस्काउंट ऑफ़र ऑन इंस्टॉलमेंट अपने जितने भी क्लाइंट्स हैं उनके लिए, तो आपको क्या फीडबैक आ रहा है क्लाइंट्स की तरफ से?
دیکھیں میں نے پہلے بتایا کہ جو لوگ ملک و قوم کی خدمت کے لیے اپنے کام کرتے ہیں تو ان کا تو کوئی آلٹرنیٹ ہوتا نہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ پچھلے سال جب کووڈ فرسٹ ویو آئی تھی تو پارکیو کی مینجمنٹ نے اس وقت جتنے بھی لیٹ پیمنٹ چارجز تھے یا جو ایکسٹرا ان کے چارجز لگے تھے جن لوگوں نے اپنی انسٹالمنٹ نہیں کی تھی, نہ صرف وہ ویو آف کیے تھے بلکہ ان کے ساتھ ایک انسینٹو بھی دیا. اور اب پھر دوبارہ جب ایک تھرڈ ویو آئی جس سے یعنی کہ ہماری اکانومی بھی بہت بری طرح افیکٹ ہوئی اور لوگوں کا بزنس ڈسٹرب ہوا, تو پارکیو کی مینجمنٹ نے یہ دوبارہ سے انیشیٹو لیا اور جن لوگوں کی انسٹالمنٹ ڈیو تھیں یا بیفور وہ اگر اپنی انسٹالمنٹ سبمٹ کرتے ہیں تو ایک ہیوج ڈسکاؤنٹ دیا. تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے اپنے پروفٹ مارجن میں جو کمپرومائز کیا اور اپنے لوگوں کو جو فیسلٹی دی, یہ ایک بہت ہی قابل تحسین بات ہے. اور اس سے نہ صرف ان کے جو پارٹنر ہیں وہ بہت خوش ہیں بلکہ ان کے پارٹنر جو اپنی مینجمنٹ کے بہاف پہ اپنی کمٹمنٹ کرتے ہیں اپنے انویسٹرز کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ, ان کے لیے ایک بڑی فیسلٹی ہے. تو بہت ہی اچھا ہے. اللہ تعالیٰ اس کا صلہ علیم خان صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو دونوں جہانوں میں دے. ہم ان کے لیے بہت وشز رکھتے ہیں اور اسپیشلی جب ہم یہ چیز لے کر اپنے فیلڈ میں جاتے ہیں, اپنے معاشرے میں جاتے ہیں یا اپنے لوگوں سے ملتے ہیں تو ایک بہت اچھا فیڈ بیک آتا ہے. اور یہی ایک بات ہے کہ علیم خان صاحب اور ان کی سوسائٹی دن بدن یعنی کہ بہتر ہو رہی ہے اور اس کی گروتھ ہو رہی ہے. چودھری صاحب مجھے یہ چیز بتائیے کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ کیوں اتنا انٹرسٹ لیتے ہیں پارکیو سٹی میں؟ دیکھیں اوورسیز ہمیشہ ٹرسٹ کے لیے کام کرتے ہیں. تو پارکیو کی مینجمنٹ نے اوورسیز کا جو ٹرسٹ ون کیا ہے نا, یہی وجہ ہے کہ اوورسیز کا انویسٹمنٹ بھی کر رہے ہیں, وہ اپنی ریزیڈنٹس کے لیے بھی اس کو کر رہے ہیں. جس طرح ہم نے پہلے بھی بات کی کہ انہوں نے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو مد نظر رکھا ہے اور یہ جو اپنی ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں یہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے ساتھ کریں, کیونکہ ان کی پوری لائف انہوں نے دنیا میں جو ڈیولپ کنٹریز ہیں ان میں اپنی لائف گزاری ہوتی ہے. اب جس طرح ابھی UK بزنس ایوارڈ میں پارکیو کو کنسیڈر کیا گیا اور ان کو ایک بیسٹ ایکو ایوارڈ مل رہا ہے, تو یہ اسی چیز کی ایک یعنی کہ کڑی ہے کہ انہوں نے جو پرفارم کیا ہے وہ ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈز. آپ جب ڈیولپمنٹ کرتے ہیں تو ہر بندہ کہتا ہے کہ یہ وہ 50 سال کی پلاننگ کر رہے ہیں, 100 سال کی پلاننگ کر رہے ہیں. تو پارکیو کی مینجمنٹ نے جو پلاننگ کی ہے ڈیولپمنٹ میں یا جو اس کو ڈیزائن کیا ہے وہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق کیا, اسی لیے اوورسیز کا ٹرسٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اچھا 2017 میں جب آپ نے پارکیو سٹی کو جوائن کیا تھا, پارکیو سٹی کو سلیکٹ کیا تھا, تو آپ نے کیا سوچا تھا؟ جب 2017 میں پارکیو سٹی اسلام آباد میں اپنا پروجیکٹ سٹارٹ کرنے جا رہی تھی تو میں نے بھی ایک وزٹ کیا. تو مجھے جو اسپیشل چیز اس میں لگی, ایک تو ان کی مینجمنٹ کی جو کمٹمنٹ تھی, جو کانفیڈنس تھا. تو مجھے کہتے ہیں نا کہ چہروں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جو کچھ کرنے کہہ رہے ہیں یہ کریں گے بھی. تو مجھے اس چیز نے بڑا امپریس کیا. اور دوسرا جو پارکیو سٹی کی لوکیشن ہے جس میں ہلی ایریاز ہیں, ویلیز ہیں اور ایک بیوٹیفل لوکیشن ہے, ہر بندے کا دل کرتا ہے کہ اس جنرل نذیر وادی میں اس کا گھر ہو اس کی. تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں یہی درس دیا, ہم ان کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرتے ہیں کہ اگر آپ اپنے کسی مومن بھائی کے لیے کوئی چیز پسند کرتے ہیں تو وہ کریں جو آپ اپنے لیے کر رہے ہیں. تو مجھے یہ اپنی ریزیڈنس کے لیے بہت اٹریکٹ کر رہی تھی. تو میں نے اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے سوچا کہ اگر میں اپنا گھر بنانے کے لیے اس چیز کو سلیکٹ کرتا ہوں تو مجھے پھر اپنے انویسٹرز کے لیے, اپنے کلائنٹس کے لیے بھی اسی سوسائٹی میں کام کرنا چاہیے. تو جو کہ آج 4-5 سال میں یہ چیز پروو ہو چکی ہے کہ ہم اپنا گھر بھی وہیں بنا رہے ہیں, اپنے آفسز وہاں بنا رہے ہیں, اور ہمارے جو انویسٹرز تھے حتیٰ کہ جو ہماری فیملی بائنڈنگز ہیں وہ سب کی سب اسی لوکیشن میں آ گئی. تو اسی چیز کو ہم لے کر چلے تھے. اور کہتے ہیں کہ نیتوں کا پھل اللہ تعالیٰ کی ذات دیتے ہیں. تو ہماری نیت بڑی صاف تھی اپنے لیے اور اپنے کلائنٹس کے لیے. تو الحمدللہ آج اس چیز نے ہمیں بھی بہت زیادہ ریونیو دیا. میں اپنے اللہ کا جتنا شکر ادا کروں اور اس کے بعد پارکیو کی مینجمنٹ کا جتنا شکر ادا کروں کہ مجھے ریونیو بہت اچھا ملا, مجھے رسپیکٹ بہت اچھی ملی. اور ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی معاشرے میں جو کریڈیبلٹی ہے وہ کہیں شیک نہ ہو. جو ہم لوگ کسی کو کمٹمنٹ کریں وہ اون ہو. تو میری کریڈیبلٹی میں بھی اضافہ ہوا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو پارکیو کی مینجمنٹ نے ڈے فرسٹ پہ بولی تھی اور آج انہوں نے ڈیلیور کر دی. تو ہر بندہ یہی خواہش رکھتا ہے کہ وہ جو بولے جو کہے وہ ہو. تو اللہ تعالیٰ نے اس پہ کرم کیا ہے. اچھا چودھری صاحب, جب سے آپ ہمارے ساتھ اٹیچڈ ہیں, آپ ماشاءاللہ ٹاپ پرفارمر کے ایوارڈز جو ہیں وہ لیتے جا رہے ہیں, کیسا فیل ہوتا ہے؟ الحمدللہ اس پہ بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ہے. دیکھیں محنت جو انسان کرتا ہے اس کو ثمر تو ملتا ہے,
اور ہم نے بھی بہت زیادہ محنت کی ہے، اور پارکیو سٹی کو ہم نے صرف اس طریقے سے نہیں لیا کہ ہم ان کے ساتھ ایک بزنس پارٹنر ہیں، ہم نے اس کو جس طریقے سے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ اپنے گھر کے لیے چوز کیا، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کا پارٹ ہیں۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا چودھری صاحب، آپ نے ہمیں اتنا ٹائم دیا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسی طرح آپ ہمارے ساتھ ہمیشہ کام کرتے رہیں گے اور اسی طرح بیسٹ پرفارمر کے ایوارڈ لیتے رہیں گے۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو کیپشن، تھینک یو۔